إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ وقال جل وعلا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما ربنا يسر ولا تعسر وتمم الخير الله وحده لا شريك مالك الكائنات خالق حقیقی رازق زمانہ مدبر جہاں کے لیے ہی ہر طرح کی حمد و ثنا بزرگی و برتری ہے جو رب لم یزل اور بزرگ و برتر ہے جس نے ہم سب کو اس مبارک مہینے میں داخل فرمایا اور بصحت و عافیت روزوں کی توفیق بخشی اسی لیے سلام و شکر اسی کے لیے ہے فللہ الحمد ولہ الشکر سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ وحدہ لا شریک نے یہ موقع غنیمت کا جو ہمیں عطا فرمایا ہے ہر لمحہ ہر گھڑی ہر وقت سوائے مکروہ اور ممنوع اوقات یا جگہ کے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا شکر اس کی بزرگی برتری بیان کرنے میں ہماری زبان تر ہونی چاہیے
اس لیے کہ رمضان المبارک کا مہینہ یوں تو ہر کسی کو میسر نہیں ہوتا، اور میسر ہوتا بھی ہے تو روزے میسر نہیں ہوتے، اسی کو روزے میسر ہوتے ہیں جو خوش نصیبی والے ہوتے ہیں، خوش نصیب ہوتے ہیں. ورنہ ابھی بھی کتنے لوگ ایسے ہیں جو توانائی، قوت، طاقت کے باوجود بھی روزوں سے محروم ہیں. کتنے ایسے نوجوان ہیں جو طاقت و قوت کے باوجود روزے نہیں رکھتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کے شکار ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں سے دور ہوتے ہیں. کیونکہ رمضان کا مہینہ ایک ایسا مہینہ ہے جس مہینے میں پروردگار عالم عز و جل کی رحمتیں اس قدر وسیع ہوتی ہیں کہ وہ نظام کائنات ہی بدل دیتا، وہ اپنا نظام ہی بدل دیتا ہے. عام حالات میں جو نظم و نسق ہوتا ہے پروردگار عالم اس کو پوری طرح سے بدل دیتا ہے. تو بھلا اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی اگر روزے جیسی عظیم عبادت سے کوئی محروم رہ جائے، اپنے آپ کو محروم کر دے، اس سے بڑا بدبخت بھلا کیوں کر کوئی ہو سکتا ہے؟ صحیح بخاری کے تعلقات میں سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من افطر یوما من رمضان من غیر مرض من غیر عذر ولا مرض لم یقصر صیام الدہر فإن اصابہ. آپ تصور کر سکتے ہیں کہ اتنی بڑی بات اگر آپ بیان فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو روزے کی اہمیت کیا ہوگی اور اس کا چھوڑ دینا کتنا بڑا جرم ہوگا. فرمایا کہ رمضان کا اگر کوئی ایک روزہ بلا کسی عذر کے، بلا کسی پریشانی کے، بلا کسی پریشانی کے کوئی بہانہ نہ ہو، نہ بیماری ہو، نہ کوئی شرعی عذر ہو، نہ سفر ہو، وہ چھوڑ دے تو وہ پوری زندگی لم یقض صیام الدہر فإن اصاب. اگر وہ پوری زندگی روزہ رکھتے جائے، اس ایک روزے کی قضا یعنی اس ایک روزے کے برابر وہ روزہ نہیں رکھ سکتا، یا اس ایک روزے کے برابر وہ ثواب اکٹھا نہیں کر سکتا. اللہ اکبر، تصور کریں، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میں اپنی طرف سے لاد لپیٹ نہیں بول رہا، نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان کس قدر وسیع ہے. ایک آدمی توانا ہے، طاقتور ہے، قوت والا، گھر میں سب ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے، مسلمان ہے، اگر ایک روزہ جان بوجھ کر یوں ہی چھوڑ دیتا ہے. کچھ لوگ آرام کرنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، کچھ لوگ بازار جانے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، کبھی کبھی ایگزام کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، کچھ لوگ کھیل تماشوں کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. یہ تمام کے تمام وہ بدبخت لوگ ہیں، یہ تمام کے تمام وہ بدبخت لوگ ہیں جو اللہ کی یہ کثیر رحمت سے دور ہو جانے والے ہیں. آپ ذرا حدیث پاک کے الفاظ پر غور فرمائیں کہ اس کی کیسی تشریح ہو، لم یقصر صیام الدہر فإن اصابہ، کہ پورا زمانہ، پوری زندگی روزہ رکھنا. آخر کتنا بڑا اجر ہے، کتنا بڑا اجر ہے. ظاہر سی بات ہے،
اتنا بڑا اجر جس کو ہم اپنے تصورات میں نہیں لا سکتے، تبھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ میں ابھی چھپا کر کے رکھ دیتا ہوں، وانا اجزی بھی. اللہ نے کہا میں اس کا اجر ابھی ڈھک کے رکھتا ہوں، کسی کو بتانے والا نہیں کہ کتنا بڑا ثواب ہے، کتنا بڑا ثواب ہے، اس کو میں ابھی اندر ہی میں رکھتا ہوں، یہ اسی دن نکالوں گا جس دن ہماری تمہاری آمنے سامنے ملاقات ہوگی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ پوری صحت و عافیت کے ساتھ، پورے اہتمام کے ساتھ ہمیں تمام روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اب آپ بتلائیے جو ایک روزہ جان بوجھ کر چھوڑ دے یوں ہی کسی عذر اور کسی بہانے کے بغیر، جبکہ وہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، اتنا بڑا وہ محروم شخص ہے. اب جو سرے سے ہی نہ رکھتے ہو، جو سرے سے نہ رکھتے ہو، ایک نہیں پورے روزے چھوڑ دیتے ہو، اس کی کیا کیفیت ہوگی؟ جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے فرض کرتے وقت تمام وہ باتیں جس سے ڈھاڑس ہو سکتی ہے ایک انسان کو، ایک انسان کے اندر ہمت جھک سکتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح کر دیا. فرما اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. دیکھو تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں، یہ مت سمجھ لینا کہ ایک مہینہ لوگ کیا سمجھتے ہیں، لوگ کیا کہتے ہیں، ہم کھاتے ہی نہیں ہیں. کون بولا نہیں کھاتے ہیں؟ کھانا کبھی بند ہوا ہے؟ سسٹم تھوڑا چینج ہوا ہے، بس وہی تین وقت سے زیادہ آپ کھاتے ہو، ایک بار افطاری کرتے ہو، پھر کھانا کھاتے ہو، پھر افطاری اور کھانے کے بیچ ایک بار پھر ناشتہ جیسا ہوتا ہے، پھر رات کا کھانا کھاتے ہو، پھر فجر کھاتے ہو، تو چار بار کھا لے رہے ہو. دن میں تو تین بار ہی کھا رہے تھے جب روزہ نہیں رکھ رہے تھے. صرف سسٹم چینج ہوا ہے، ٹائم کا چینجز ہوا ہے، باقی کچھ بھی نہیں، سب اسی طرح چل رہا ہے. پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ڈھارس بنایا کہ اے میرے بندو دیکھو تم گھبرانا نہیں کہ یہ ایک مہینے مسلسل ہے، ہمت کرو. تم سے پہلے بھی ہم نے روزے فرض کیے تھے، تم سے پہلے کے لوگ بھی روزے رکھتے رہے، اور یہ جب روزہ رکھو گے تو تمہارے اندر بھی ایک انقلاب آئے گا. یہ مہینہ انقلاب کا ہے. اب ہمارے لیے انقلاب بولے تو ہمارے لیے سونے کا مہینہ ہے، دہی وڑے کا مہینہ ہے، حلیم کا مہینہ ہے، اور طرح طرح کے جو ہے تغذیہ بخش غذا کا مہینہ ہے، سونے کا مہینہ ہے، آرام کرنے کا مہینہ ہے، فرصت کا مہینہ ہے. یہ ہمارے لیے جو ہم نے بنا رکھے ہیں، یہ ہمارے لیے جو ہم نے بنا رکھے ہیں. رب تعالیٰ نے کہا یہ ٹریننگ کا مہینہ ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر انقلاب آ جائے، تمہارے دل کی دنیا میں تقویٰ کا گھر ہو جائے، تقویٰ کی حکومت ہو جائے، رب کی خشیت آ جائے. تم گناہوں سے بچنے کی پریکٹس کر لو، تم گناہوں سے بچنے کی ٹریننگ حاصل کر لو کہ کس انداز میں گناہ سے بچا جاتا ہے، عام دنوں میں جھوٹ سے کیسے بچے، عام دنوں میں چغلی سے کیسے بچے. بعض خوش نصیب تو ایسے بھی ہیں جو روزہ رکھ کے بھی جھوٹ بول رہے ہیں، بعض خوش نصیب ایسے ہیں روزہ رکھ کے چغلی کر رہے ہیں، بعض خوش نصیب ایسے ہیں بڑے اچھے اور بہتر انداز میں روزے بھی رکھتے ہیں مگر حرام بھی بٹورتے ہیں. اللہ والو، یہ مہینہ ان تمام چیزوں سے کیسے بچا جائے اس کے لیے ہے. اسی لیے رب تعالیٰ نے کہا لعلکم تتقون، ایک روزے دار انسان پانی کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہے، کاہے کے لیے رک رہا ہے؟ کھانے کی طبیعت چاہتی، کاہے کے لیے رک رہا ہے؟ کسی غلط رخ میں اپنا قدم ڈالنا چاہتا ہے، پھر کہتا ہے میں روزے سے ہوں، کیوں رک رہا ہے؟ یہ جب ایک مہینہ عادت بن جائے، ایک مہینہ عادت بن جائے تو آدمی پانی پینے سے کئی دس پندرہ دن بعد تک آدمی پانی کبھی کبھی ہاتھ لے جاتا ہے، پھر ڈر جاتا ہے میں روزے سے ہوں کیا. یہ عادت ہے مگر یہ ہماری کائی نہیں ہے، اور شیطان کی شیطانیت ہے جس کے ہم شکار ہو جاتے ہیں.
اور یہ بہترین ٹریننگ کا جو مہینہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے پورے نظام کو ہی بدل کے رکھ دیا، اللہم بر خدا کی قسم، اس کے علاوہ چار حرمت والے مہینے ہیں جن حرمت والے مہینوں میں رب نے کوئی نظام ہی نہیں بدلا، صرف بندوں کو تلقین کیا کہ اے میرے بندوں تم لوگ یہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا، مگر رب تعالیٰ نے اللہ اکبر صحیح بخاری شریف کے اندر اور دیگر کتب احادیث میں ابن ماجہ کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث گرامی ہے، آپ کا فرمان عالیہ اذا کان یوم اذا کان اول لیلۃ صفدت الشیاطین وماردت الجن، سب سے پہلا نظم و نسق میں تبدیلی، اور دیکھ سکتے ہیں تصور کر سکتے ہیں کہ آخر یہ کیوں کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ تعالیٰ نے یہ نظام کیوں بدلا، تاکہ ہم جیسے گنہگار لوگ اچھی طرح سے ٹریننگ کے دوران کسی طرح کا جو ہے ڈسٹربینس نہ، ٹریننگ کے دوران کسی طرح کا ڈسٹربینس نہ ہو، شیطان دخل اندازی نہ کر سکے، شیطان خلل نہ پیدا کر سکے، شیطان تمہیں بہکا نہ سکے کہ تمہاری ٹریننگ میں کسی طرح کی کوتاہی ہو جائے، اور اگر اس کے باوجود کوتاہی ہوتی ہے تو وہی آدمی شیطان ہے، اگر اس کے باوجود بھی کوتاہی ہوتی ہے اور ڈسٹرب کرتا ہے تو وہی آدمی شیطان ہے، لکھو ہی میری بات، کیونکہ سب کے سب تو شیطان بند ہے، صفدت الشیاطین ومردت الجن، شیطانوں کو سرکش جنوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قید کر دیا، سب سے پہلے نظام میں یہ تبدیلی لائی گئی تاکہ میرے یہ بندے جو کل تک سستی اور غفلت میں پڑے ہوئے تھے یہ کسی نہ کسی طریقے سے شیطان کے شر سے بچ کر کے پوری بہترین طریقے سے ٹرینڈ ہو کے آ جائے، ہے کہ اب شیطان کا وار اگر اس پر ہو تو آنکھ بند کر کے بھی اپنے آپ کو محفوظ و مسوم کر سکے، اپنے آپ کو بچا سکے، اس لیے جب ٹریننگ کے لیے کہیں بھی جاؤ تو نوکری پکی کرنی ہے تو بہترین طریقے سے ایمانداری کے ساتھ ٹریننگ حاصل کرو، ایمانداری کے ساتھ، ڈنڈی مارو گے نوکری نہیں ملے گی، ڈنڈی مارو گے نوکری نہیں ملے گی، اللہ اکبر کبیرہ، ڈنڈی مار دیے نوکری ختم، اب یہاں ڈنڈی مار دیں گے آپ کی نیکی ختم، اللہ اکبر، آپ اس ٹریننگ میں اس ٹریننگ پیریڈ میں اگر آپ ڈنڈی مارتے، ایمان چوری سے کام لیتے، محنت نہیں کرتے ہیں اور پھر عید کے بعد چاہتے ہیں عید کے دن کہ ہمیں وہ انعام مل جائے تو آپ کی وہ نیکی ختم ہو جائے، اسی لیے ٹریننگ جب دنیاوی نوکری کے لیے جاتے ہو اور جی جان لگا کے ایک بار مرے چاہے جیے کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں بھرپور جو ہے مستعد ہو جانا ہے، ٹرینڈ ہو جانا ہے، یہ سوچ کر کے ہم وہاں کام کرتے ہیں، اسی طریقے سے یہاں یہ رمضان کا جو یہ پیریڈ ہے یہ مہینہ ہے یہاں ہمیں پورے مستعدی اور چوکسی کے ساتھ ہمیں ٹرینڈ ہونا ہے تاکہ شیطان کے وار سے اپنے آپ کو محفوظ کر سکے، اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر آدمی اپنی نیکیوں کو کھو ڈالے گا، پھر وہ تتقون کے زمرے سے نکل جائے گا، اسی لیے رب تعالیٰ نے فرمایا لعلکم تتقون، اے میرے بندو خوب محنت کرو، اس چیز میں محنت کرنی ہے، روزے کی حفاظت میں، سحری تو کھا لیا مگر ہمارا روزہ ہے نہیں ہے، ہمارا روزہ بچا کی نہیں بچا، نماز ہم پڑھ رہے ہیں ہماری نماز بچ رہی نہیں بچ رہی، ان تمام چیزوں کو بچانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے کیا کیا، شیطان کو جیل میں ڈال دیا، پھر فرمایا غلقت ابواب النار، دوسرا جو چینجز لایا کا جہنم کا دروازہ ہی بند کر دو، میرے بندوں کو جہنم کی تپش، جہنم کی تپش کی ہلکی بو بھی نہ آئے گی، اللہ غلقت ابواب النار فلم یفتح، کہ بند کر دو کوئی بھی دروازہ کھلا نہ رہے،
آپ دیکھیں تصور کریں, تصور کریں کہ ہم اور آپ اگر اپنے آپ کو چینج نہیں کر سکتے, ہم اور آپ اپنے آپ کو تھوڑا بدل نہیں سکتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ جو تمام شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے, بادشاہوں کا بادشاہ ہے, مالک الملک ہے, اگر وہ ہماری سہولت کے لیے اپنا نظام بدل دیتا ہے, جہل شیطان کو قید کر دیتا ہے, فرشتوں کو بالکل کھلی چھوٹ دے دی جاتی, جاؤ میرے بندوں پر رحمتوں کے برکھے برساؤ, اللہ اکبر کبیرہ, جہنم کے دروازے بند کر دیے جا رہے ہیں کہ میرے بندوں کو کہیں جہنم کی تمازت کی بو بھی نہ آئے, اس لیے جہنم کے دروازے بند کر دو, کہیں سے کوئی کھڑکی کھلی نہ رہے. وفتحت ابواب الجنہ, اور جنت کے دروازے کھول دے, دیکھ رہے ہو جنت کے دروازے کھول دے رہے, تاکہ جنت کی بھینی بھینی خوشبو سے یہ مخمور ہوتے رہے اور محظوظ ہوتے رہے. اب دیکھ رہے ہیں, تو ایک طرح سے یہ بھی ہوا کہ یہ جہنم سے آزادی کا مہینہ بھی ہے اور جنت میں داخلے کا مہینہ. یوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہمیشہ عام ہے, ہمیشہ بندوں کو جہنم سے بچاتا, ہمیشہ جنت میں داخل کرتا, مگر یہ اسپیشل آفر ہے, یہ اسپیشل آفر ہے. اگر اس سے ہم فیض یاب نہیں ہوئے, اس سے ہم نے محظوظ نہیں کیا اپنے آپ کو, تو یہ ہماری بدنصیبی ہے اور محرومی ہے اللہ والوں, جو ہم سالوں سال تک جو اس کی بھرپائی نہیں کر سکتے, جیسا کہ میں نے پہلے حدیث پاک رکھی. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جہنم کا دروازہ بند کر دیا, جنت کے دروازے کھول دیے, یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے اللہ والوں. ہم باریکی یوں ہی لائٹ لے لیتے ہیں, سمجھ جاتے ہیں اللہ کے لیے کیا ہے, اللہ کے لیے واقعی کچھ نہیں, مگر اللہ نے کس کے لیے کیا ہے یہ تصور کریں آپ, کس کے لیے کیا ہے کہ سال کے 11 مہینے جو بدماشی اور بدخماشی میں مبتلا رہے, جو بدماشی کرتے رہے, بے ایمانی کرتے رہے, وہ یہاں شیطانوں کے شر سے محفوظ ہو کر کے بلا کسی پولوشن اور پردوشن کے وہ اپنے آپ کو صاف شفاف اور کھلی واتاورن میں, کھلی اور معطر فضا میں وہ اپنے آپ کو پوری طرح سے ٹرین کر لے شیطان کی آلائشوں اور سرکشیوں سے بچ کر کے, اور پھر اب اس کے بعد وہ پوری طرح سے میرا ہو کر کے رہ جائے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی یہ سہولیات اور یہ فیسلٹیز دیتا ہے, ورنہ کسی بھی انسان کے لیے اپنا نظام, اپنا رول ریگولیشن چینج کرنا, یہ اپنے آپ کو مارنے کی طرح ہو جاتا ہے, یہ کوئی معمولی نہیں ہے. ایک چھوٹا سا ادارہ ہوتا ہے, اس میں رول ریگولیشن چینج کرنے کے لیے پتہ نہیں کتنے اس کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور کتنے بار سوچتا ہے کہ میں ایسا کیسے کر سکتا ہوں, بھائی آپ تو مشورہ دے رہے ہیں ٹھیک ہے, اتنا فائدہ یہ ہے, مگر ایسا میں کیسے کر سکتا ہوں. مگر یہ دیکھیں وہ رب العالمین احکم الحاکمین ارحم الراحمین نے رحم کرتے ہوئے ہم جیسے گنہگاروں کو موقع دیتے ہوئے پورا نظام بدل ڈالا, جنت کے نظام جہنم کے نظام اوپر سے لگا دیا, ونادی منادی یا باغی الخیر, فرشتوں کو بھیج دیا, جا پکارو پکارو جا کر کے, یا باغی الخیر اقبل, سامنے آ کے جگہ لے کے بیٹھ جاؤ. مطلب یہ حدیث کا ترجمہ نہیں ہے, آپ لوگ سامنے آئیے, سوچ رہے ہوں گے حدیث کا ترجمہ ہے, سامنے آئیے, وہ دیکھے بیچارے کھڑے ہیں, اور جن بھائی کو جگہ نہیں ملے اوپر بہت بڑی جگہ ہے وہاں چلے جائیے. کہا کہ پکارنے والا پکارتا, جاؤ پکارو, ٹھیک ہے شیطان کو بند کر دیا, پھر بھی یہ قوم سوئی ہوئی ہے نا, پھر بھی یہ قوم سوئی ہوئی ہے. چلو یہی تو رول ہے نا بھائی, سحری کر کے سو جاؤ, افطاری کے وقت اٹھو, سحری کر کے سو, افطاری کے وقت اٹھو, یا بیچ میں ایک دو بار آنکھ کھل گئی تو جو بھی ہو, بہرحال کہا کہ پھر بھی یہ قوم سوئے گی. اللہ کو تو معلوم ہے نا, اس نے پیدا کیا تو ہماری فطرت کا تو علم اسے ہی ہے, اسے ہی ہماری اندرونی عوام سے وہی واقف ہے. کہا کہ چلو ٹھیک ہے, شیطان کو ادھر بند کر دیا, جہنم کے دروازے بند کر دیے, اب جنت کا دروازہ کھولا ہے تو بھائی اس کو آواز نہیں دو گے تو وہاں بھی نہیں جائے گا, ہے نا,
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کی زبانی جو بات بیان کروائی ہے خدا کی قسم ایسے ترتیبوار ہے جیسا کہ بالکل ویسا ہی کہ بھائی یہ قوم سو رہی ہے جنت کے دروازے کھولو گے تب بھی اس کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کھلا ہے کہ نہیں کھلا ہے، وہی جنت کا دروازہ ہے کیا؟ یہ پھر اس لیے اور جگانے والا اسے چاہیے، ونادا منادن یا باغی الخیر، آئے فرشتو جاؤ انہیں اٹھاؤ، یار انہیں اٹھاؤ کہ اے خیر کے متلاشیوں، اے خیر طلب کرنے والوں، اے نیکیاں کمانے والوں، اے ایک نیکی کی جگہ ہزاروں ہزار نیکیاں لینے والوں، ایک سے لے کر کے 700 گنا اور اس سے زیادہ، اور اس سے زیادہ حدیث قدسی میں کل عمل یضاعف ابن آدم، اللہ تبارک و تعالی ایک نیکی کو ایک سے لے کر کے 700 اس سے زیادہ اس کی نیکی کرنے کے نازو انداز کو دیکھ کر کے اس کو نمبر دے دیتا ہے، کمپٹیشن ہوتا ہے، مقابلہ ہوتا ہے، وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ وہاں پر صرف ایک چیز وہ کیا پرفارم کر رہا ہے وہ نہیں، وہ کس انداز سے اس کے پورے تمام چیزوں کو نوٹس کرنے کے بعد اسے نمبر دیا جاتا ہے۔ اب آپ کو ایک نیکی 1000 بنانا ہے، 700 بنانا ہے، 1000 بنانا ہے، 2000 بنانا ہے، یہ آپ کے اوپر ہے، یہ آپ کے اوپر ہے کہ پروردگار عالم عز و جل کے سامنے آپ کس انداز میں عمل پیش کرتے ہیں کہ رب تعالیٰ خوش ہو کر کے ایک کو ایک سے 700 اور 700 سے ہزاروں میں تبدیل کر دے۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، اے اللہ تجھے جیسے مطلوب ہے ویسی عبادت کی توفیق دے، تاکہ جاؤ جگاؤ انہیں، تاکہ یہ ایک نیکی کو ایک جو ہے 700 سے ہزاروں ہزار تک بنا لے۔ ابھی مال بنانے کا وقت آیا ہے، مال بنانے کا وقت آیا ہے، انہیں جگا دو تاکہ لوٹ لے، کما لے، بنا لے، جمع کر لے۔ یا باغی الخیر اقبل، اے کمانے والوں چلو چلو، مزدوری تیاری لگی ہوئی ہے، چلو چلو جلدی کرو، جلدی کرو، جلدی کرو، جلدی، یہ موقع بہت اچھا ہے، کم محنت ہے اور مال زیادہ ملے گا، مزدوری زیادہ، اجرت زیادہ ملے گی، ہے نا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اجرت دیتا ہے، دل کھول کے دیتا ہے، بے پناہ دیتا ہے، ہم کیا کرتے ہیں؟ ہماری اجرت تو ایسی ہے کہ ہمارے پاس کوئی کام کیا ہے تو اس کو 7 چکر لگوا کر کے 2-3 چپل گھس کر کے جب تک ختم نہ ہو تب تک ہم بعض دفعہ جو ہے مزدوری نہیں دیتے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالیہ آت الاجیر اجرہ حتی یجف عرقہ، آئے آئے مزدوروں کو اس کی مزدوری دے دو اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے، پسینہ سوکھنے سے پہلے، مزدوری کرتے وقت پسینہ گرتا ہے نا، اس پسینے کے خشک ہونے سے سوکھنے سے پہلے پہلے اسے مزدوری دے دو، چپل مت گھسواؤ، تیل مت لگواؤ، کیونکہ بیچارے کے پاس پہلے کچھ نہیں تو تیل کہاں سے لائے گا۔ لیکن اللہ کا نظام ہی خدا کی قسم عجیب و غریب ہے، ارے تصور کر سکتے ہیں ایک کو اگر 1000 بنا کر کے دے، کون ہے ایسا، کس مانو بیٹا جنا ہے کہ 1 روپے کی مزدوری کرے اور اس کو جو 1000 روپے دے دے؟ ایسے اگر دن کی روشنی میں چراغ جلا کے بھی ڈھونڈو گے تو ہو سکتا ہے کہیں مل جائے، ایسے بھی سخی آج بھی الحمدللہ موجود ہے مگر بہت کم، نہ کے برابر۔ مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان بے نیازی کا کیا کہنا، اللہ والو کل لے جاؤ، ونادا منادین یا باغی الخیر اقبل، بڑھتے جاؤ، بڑھتے جاؤ، محنت کرو، لگن سے، جتن سے، دل لگا کر کے، دل جمعی کے ساتھ کرو، کیا کرنا ہے، سونا ہے، کھانا ہے، یہ سب اپنی اپنی جگہ پر رکھو، تھوڑا سو، تھوڑا کھاؤ، مگر ابھی جو کمانے کا دیکھتے ہو کماتے کیسے ہو، جب کمانے کی بات آتی ہے پیسے کی تو بعض دفعہ کیا کرتے ہیں، مزدوری کر رہے ہیں، کھانا لا کے رکھا رہتا، ارے یہ کام فنش کرنے کے بعد کھائیں گے، پھر دوسرا آتا ارے یہ کرنے کے بعد کھائیں گے، ارے یہ کرنے، پتا چلا کہ پورے دن بھر بھوکے مزدوری کیا، 100 روپے، 200 روپے، 500 روپے کے لیے، 1000 روپے کے لیے، تم یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا دے رہا ہے کہ جو تمہارے تصورات سے بالا تر ہے، تم اپنا تھوڑا وقت دل جمعی کے ساتھ نہیں لگا سکتے،
اسی طرح دل لگاؤ جس طریقے سے مزدوری نے لگاتا تھا کہ یہ کام کرنے کے بعد یہ کام کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ بھی تمہیں خدا کی قسم ایسا نواز دے گا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ پھر کہا اے گناہ کرنے والوں، اے گناہ کرنے والوں ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ، اکثر ایا باغی الشر اکثر، اے گناہ کرنے والوں رکو رکو خاموش، گناہ کرنے والوں رک جاؤ، اے پاپیوں پاپ کرنے والوں رک جاؤ، روک لو اپنے آپ کو، کاہے کے لیے گناہ کے لیے کوئی جگہ نہیں، ادھر جنت کا دروازہ کھلا ہے، گناہ کرنے کے لیے کوئی وسائل نہیں ہونا چاہیے، ادھر جہنم جہنم تو بند ہے، شیطان کو بھی بند کر دیا ہے، پھر تمہیں کس چیز نے گناہ پر آمادہ کر دیا؟ اب تمہیں ایک ہی چیز پر آمادہ ہونا چاہیے کہ وللہ وتقاه من النار فی کل یوم ولیلۃ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے فرمایا ہے تمہیں تو دل اس چیز میں لگنا چاہیے کہ ہر دن اور رات میں، اس مہینے کے ہر دن اور رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے اپنے بندوں کو آزاد کرتا ہے، دل تو تمہیں وہاں لگنا چاہیے، دل